पार्टी बिलावल भुट्टो जख्मी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। Pakistan's only government run autism center, ये साउथ एशिया का सबसे बड़ा ऑटिज्म सेंटर है। हमें फ़ख्र है कि ये कराची के शहर, सिंध के शहर कराची में है, और यहाँ ऑटिज्म जो बच्चे ऑटिस्टिक है उनके लिए 100% मुफ्त जो रिहेबिलिटेशन फैसिलिटीज़ है वो मौजूद है। ये वाहिद फैसिलिटी है पाकिस्तान में जो 1 साल से लेके 18 साल तक ऑटिस्टिक चिल्ड्रन की खिदमत करती है। जैसे कि आपको पता होगा ऑटिज़म और ऑटिस्टिक चिल्ड्रन का स्पेशल नीड्स होते हैं और हम उनका स्पेशल अटेंशन देना पड़ता है, और यहाँ का फैसिलिटी जो है वो 1-on-1 खिदमत करती है बच्चों की। आपको इतना टेंशन होता है कि एक उनका जो थेरेपिस्ट है या टीचर है टू चाइल्ड अटेंशन देती हैं, कुछ दे नीड स्पेशल अटेंशन, और फिर हर चाइल्ड के लिए उनके अपने स्किल्स के मुताबिक, अपनी नीड्स के मुताबिक एक कोर्स बनाया जाता है जो उनका पूरा सिलसिला के थ्रू उनका रिहेबिलिटेशन होता है। और ये इस किस्म की फैसिलिटी है जो कि ऑब्वियसली ऑटिज़म का जो रिहेबिलिटेशन है, ये जो भी डिसेबिलिटीज़ का रिहेबिलिटेशन होता है बहुत महंगा तरीन होता है, बहुत मुश्किल होता है, आम आदमी की पहुंच से बाहर होता है। हमारा अपना सोसाइटी में इतना अवेयरनेस नहीं है, लेकिन इस फैसिलिटी में जहां आपको 100% मुफ्त रिहेबिलिटेशन मिलता है, आप अंदर जाके बच्चे से मिलेंगे जो मुख्तलिफ़ ख़ानदानों से ताल्लुक़ रखते हैं, मुख्तलिफ़ क्लास से ताल्लुक़ रखते हैं। आप अमीर हो या गरीब हो, आपके बच्चे इस ऑटिज़म और ऑटिस्टिक हो सकते हैं। तो एक बार फिर मैं यहाँ के स्टाफ को, यहाँ की टीम को मुबारकबाद देना चाहूँगा, और इंशाअल्लाह ताला हम जल्द ही इस किस्म के इंस्टीट्यूशंस बाकी सिंध के शहरों में भी खोलेंगे ताकि इस किस्म की फैसिलिटीज़ जो है वो सिंध की अवाम और पाकिस्तान की अवाम के लिए मौजूद है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये समझती है कि हुकूमत का काम ये होता है मुफ्त इलाज पहुँचाना अपने अवाम को, अपने अवाम की खिदमत करना, और हमारा मेहनत भी, हमारा काम भी आपके सामने है। सिंध हुकूमत ने सिर्फ ट्वीट्स नहीं किए, सिर्फ ड्रामेबाजी नहीं की, हमने इदारे खड़े किए हैं। ऑब्वियसली बहुत सा काम रहता है, बहुत से गुंजाइश है और काम करने के लिए, लेकिन मैं एक बार फिर चाहिए पाकिस्तान का पहला ऑटिज़म का सेंटर हो या आपके दूसरे हॉस्पिटल्स का जो तरशी केयर के हॉस्पिटल्स JPMC से लेके NICH और NICVD तक, जिस तरीके से सिंध हुकूमत और पीपल्स पार्टी मेहनत कर रही है, इंशाअल्लाह ताला आहिस्ता हम पूरे सिंध, पूरे पाकिस्तान के अवाम के लिए इस किस्म के मुफ्त इलाज की फैसिलिटीज़ हम दिलवाएंगे। ये हमारा नज़रिया है, हमारा मिशन है, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का मिशन है। एक तरफ आप माशाल्लाह अपने सूबे की जो हुकूमत की कारकर्दगी है वो बता रहे, तो दूसरी तरफ फ़ारूक नसीम ने जो है आइन के आर्टिकल 149 के तहत वज़ीर आज़म को कहा है कि मुदाखलत करें और सूबाई हुकूमत का खात्मा करें। तो ये क्या हो रहा है? कहीं ये आपका उसका रिएक्शन तो नहीं है जो आप लोगों ने इस्लामाबाद की तरफ जाने की बात की है? उनका प्लान तो शुरू से यही था ना कि जो काम वो धांधली के जरिए इलेक्शंस में हासिल नहीं कर सके, वो अपने साजिशों, अपने JIT, अपना नायब गर्दी के जरिए हासिल करे। आपको याद होगा सबको रिपोर्ट ही नहीं मिला था कोर्ट्स के या दूसरे के, और हुकूमत ने ऐलान भी किया कि हम तो सिंध हुकूमत कराएंगे और पता नहीं क्या क्या करेंगे, मगर जब उनके वज़ीर यहाँ पहुँचे कोई उनके मिलने के लिए तैयार नहीं थे। तो आज भी, और ख़ास तौर पे अगर आप मुशर्रफ के वज़ीरों को रखेंगे तो मुशर्रफ कैसे एडवाइस मिलेगा, और मैं बस एडवाइस दे सकता हूँ, तजवीज़ दे सकता हूँ सिलेक्टेड हुकूमत को कि गौर करे, होश से नाखुन ले, आइन को फॉलो करे, जमहूरी तरीके को फॉलो करे, वरना आपका हशर वही होगा जो कि मुशर्रफ का हशर आजकल हो रहा है। आप स्टेप ले ले अगर आपने करना है, अगर आपने गैर जमहूरी गैर आइनी स्टेप लेना है तो ले ले, लेकिन कॉन्सिक्वेंसेस भी वही होंगे जो कि मुशर्रफ के साथ हो रहा है आजकल। शब्बीर लशारी सर बिलाल साहब, मेरा सवाल ये है कि अभी 4 अप्रैल को असद जरदारी साहब ने स्पीच की, उसने कहा कि हम इस्लामाबाद जाएंगे और इस हुकूमत को गिराएंगे। क्या ये जमहूरियत को पटड़ी से उतारने की बात नहीं है? देखो, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जब के 18वीं तरमीम की बात आती है, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो की 1973 दिए हुआ आइन कॉन्स्टिट्यूशन की बात आता है, जमहूरियत की बात आता है, हम बहुत सेंसिटिव हो जाते हैं, बहुत इमोशनल हो जाते हैं। ये हमारे लिए रेड लाइंस है।
اگر ان ایشوز کو چھیڑا جائیں گے, اگر ہمارے ملک کے عوام کے حقوق چھینا جائے گا, اگر جو حقوق جو وسائل کے مال کی 18ویں ترمیم نے پنجاب کو دیا, بلوچستان کو دیا, سندھ کو دیا, پختونخوا کو دیا, وہ ان کو چھیننے کی کوشش کی جائے گا. اسلام آباد صوبے کے وسائل, عوام کے وسائل, عوام کے حقوق کھانے کی کوشش کریں گے تو پاکستان پیپلز پارٹی اس کی اجازت نہیں دے گی, اور پھر ہمارے لیے کوئی آپشن نہیں ہوگا, ہمارے لیے کوئی پولیٹیکل راستہ نہیں ہوگا, ہمیں ان کو گرانا پڑے گا. وقاص باقر صاحب, ایک باری وقاص باقر. آج حمزہ شہباز صاحب کی گرفتاری کا نیب کا ایکشن اس پر آپ کا جو ہے عمومی رد عمل تو سامنے آیا تھا. اس کے علاوہ جو نیب کی کارروائی ہیں وہ آگے اسی طرح بتدریج بڑھ رہی. آصف علی زرداری صاحب کی ہیئرنگ 8 تاریخ کو, اس تمام طور صورتحال کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ دیکھو, میں نے پہلے بھی کہا ہے, میں بار بار کہتے آیا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو احتساب سے کوئی اعتراض نہیں. ہم چاہتے کہ احتساب ہو. پاکستان پیپلز پارٹی سمجھتی ہیں کہ اگر احتساب ہوتی ہے, انصاف ہوتی ہے, کرپٹ کو پکڑا جاتا ہے تو پھر نظام میں بہتری آتا ہے, جمہوریت اور مضبوط ہوتی ہے, اگر رول آف لا فالو کیا جاتا ہے. لیکن جب رول آف لا فالو نہیں ہوتا, جب انصاف نہیں ہوتا, جب احتساب کے نام پہ سیاسی انتخاب ہوگا, جب احتساب کے نام پہ پولیٹیکل انجینئرنگ ہوگا, جب احتساب کو نیب گردی کو استعمال کر کے سیاسی مخالفین کو, آپ کے کرٹکس کو, پریس سے تعلق رکھنے والے, سول سوسائٹی کے سے تعلق رکھنے والے لوگوں کو ان کا زبان بندی کی کرنے کی کوشش کریں گے, تو پھر ہم وہ برداشت نہیں کرتے ہیں, اس کے خلاف بات کریں گے. اور میں سمجھتا ہوں جو طریقہ کار ہے ان انسٹیٹیوشنز کا, they are acting as an extension of the federal government. I mean, آتے ہوئے جب انہوں نے خان صاحب کی سلیکٹڈ حکومت بنا تو اس کا پہلا انسٹرکشن تھا وہ نیب کے لیے تھا کہ آپ کر لے, اریسٹ کرے سب کو, آپ بہت سست روی کا شکار ہو, تو پھر آپ کے سامنے نیب کے ایکشنز آئے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ نیب کو ایک غیر سیاسی ادارہ ہونا چاہیے. نیب میں سخت ریفارمز کی ضرورت ہے. یہ وہ ادارہ ہے جو کہ مشرف کا کالا قانون ہے, مشرف کا بنایا ہوا ادارہ ہے جو پولیٹیکل انجینئرنگ کے لیے بنایا گیا ہے. نیب خود ایک منی لانڈرنگ ادارہ ہے جو کہ اگر آپ حکومت کے سلیکٹڈ منی لانڈرر ہو, اگر آپ حکومت کا سلیکٹڈ کرمنل ہو, تو نیب آپ کو معاف کر سکتی ہے. آپ نیب کو چھوٹا پرسنٹیج دے کے آپ کا کالا پیسہ کو صاف کر سکتے ہو. اس قسم کے قانون نہیں چلے گا. نیب میں اگر there will be two laws for Pakistanis. If there will be two laws, if you are a civilian and you are a judge, if there's a different law for you, if you are a politician or you are a general or you are a judge, تو پھر یہ دوگلا نظام نہیں چلے گا. تو بہت ریفارمز کی ضرورت ہے, اور پاکستان پیپلز پارٹی سمجھتی ہیں کہ جب تک آپ ریفارمز نہیں لاتے ہو, جب تک ہم اس قسم کے ادارہ نہیں کھڑے کرتے ہیں جو کہ انصاف کا ادارہ ہو, جو کہ متنازع ادارہ نہ ہو, جو مشرف کا بنایا ہوا ادارہ نہ ہو, جو کالا قانون نہ ہو, جو انصاف کرے, جو کرپشن کے خلاف مہم چلا سکے, کرپشن کو ایڈریس کر سکے, تب تک ہم کرپشن کو مقابلہ نہیں کر سکیں گے. اور جو لوگ کرپشن پہ اپنے سیاست چمکاتے ہیں ان کا کوئی ارادہ نہیں ہے کرپشن کا خاتمہ کرنے. وکیل راؤ چیئرمین صاحب یہ فرمائے گا, پی ٹی آئی کے وزراء کہتے ہیں کہ پیپل پارٹی میں دم نہیں ہے, یہ بٹوین دا لائنز بات کر کے صرف این آر او کی باتیں کر رہے ہیں, تو اس تاثر کو زائل کرنے کے لیے آپ کو یہ فیصلہ کن تحریک کا جو اعلان کیا, دیکھو میں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی تاثر نہیں ہے. اگر پیپلز پارٹی میں دم نہیں ہوتا تو پھر میرا ایک ٹرین کا سفر پہ میں لٹرلی گاؤں جا رہا ہوں, گھر جا رہا ہوں, اس پہ اتنے چیخے نہیں آتا وزیر اعظم کے گھر سے, اتنے وزیر اتنا رونا دھونا نہیں کرتے اگر پیپلز پارٹی میں دم نہیں تھا. یہ جانتے ہیں, یہ کٹ پتلی ہیں, یہ اصل سیاسی جماعتوں سے ڈرتے ہیں, اصل سیاسی کارٹون سے ڈرتے ہیں, نظریات سے ڈرتے ہیں. ان کو پتہ ہے کہ جب پاکستان پیپلز پارٹی نکلتی ہے تو بڑے بڑے تخت گریں گے. کامران نذیر بتائیے گا کہ یہ جو نیب کی کاروائیاں چل رہی ہیں, آج بھی ایک واقعہ پیش آیا ہے جس میں ایک انڈر ٹرائل پرزنر تھا نیب کا, وہ فوت ہو گیا ہے اسپتال میں. اس سے پہلے بھی کئی ایسے واقعات پیش آ چکے ہیں, تو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ میں ایک بار پھر اس قسم کی تشدد کو, اس قسم کی I mean this is just murder, کچھ اور نہیں ہے یہ, کہ بار بار نیب کے کسٹڈی میں لوگ مر رہے ہیں, پروفیسرز کا تشدد ہو رہا ہے, موت کے بعد بھی ان کا ہتھکڑیاں نہیں ہٹاتے ہیں. بریگیڈیئر اسد منیر صاحب
جو کہ ایک سابق ISI کا آفیسر ہے, بڑا رسپیکٹیبل آدمی, بڑا عزت دار آدمی. آپ اس کو جانتے نہیں تھے, اگر آپ جانتے تھے اس کو آپ کو پتا ہوگا اتنا he was such a pleasant person, such a patriotic پاکستانی. اور وہ نیب کی جو رویہ ہے, جس طریقے سے وہ بے عزت کرتے ہیں, جس طریقے سے وہ آپ کو کرمنل کھڑے کر دیتے ہیں, الزام ایک انٹرنیشنل رول ہوتا ہے کہ یو آر انیسنٹ انٹل پروون گلٹی, لیکن نیب میں آپ گلٹی ہو جب تک آپ انیسنٹ نہیں ہو. تو ایک ہنرمند, ایک عزت دار سابق بریگیڈیئر کو اتنا پریشان کر دیا کہ اس نے خودکشی کر لی. میں سمجھتا ہوں کہ نیب کے ہاتھوں پہ خون ہے. جب میں اسلام آباد پہ نیب پہ پیشی کر رہا تھا تو کچھ لوگ وہاں تھے جو بینرز اٹھا رہے تھے بریگیڈیئر اسد منیر صاحب کے لیے, اور وہ کہہ رہے تھے کہ قاتل نیب قاتل. مجھے پتا ہے کہ چیف جسٹس کھوسر صاحب نے نوٹس لیا, لیکن اس کے بعد مجھے خبر ملا کہ نیب اپنا ہی انویسٹیگیشن کر رہے ہیں اس انسیڈنٹ پہ. میں سمجھتا ہوں کہ انصاف کے دس از آؤٹ سائڈ the norms, and اس کا بھرپور انویسٹیگیشن ہونا پڑے گا. Facts will have to come out and there has to be accountability. If there has been death in custody, if there has been torture in custody, then there has to be accountability. حکومت کو ایکشن لینا پڑے گا. میں ابھی بھی آپ سب کے سامنے اپنا لا منسٹر سے ریکویسٹ کروں گا, آپ سندھ کے قوانین کو ریویو کریں, میک شور ہمارا ٹارچر کے خلاف جو قانون ہے یہاں سندھ میں وہ مضبوط ہو, ابیوسز کے خلاف جو قانون ہے ہیومن رائٹس کے مطابق ہو, تاکہ ہم اس کا پولیسنگ کر سکتے. یہ جمہوری نظام میں آپ کے یا پولیس ہو یا نیب ہو یا جو بھی ادارہ ہو, ان کا حق نہیں ہے آپ کو مارنے کے لیے, آپ کو قتل کرنے کے لیے. یہ انصاف کے ادارہ ہونا چاہیے. تو ہم ان کے ہیومن رائٹس سٹینڈرڈز کے مطابق بھی لے کر آئیں گے انشاءاللہ تعالی. وزیر اعظم کا کہنا ہے کہ MQM جو ہے ایک نفیس جماعت ہے, اگلا نظریات بھی ملتے ہیں, الگ الگ الیکشن جو ہیں وہ بھی ساتھ لڑیں گے. آپ بھی ان کے ساتھ 8 سال تک اتحادی رہے, کتنی نفاست پائی ہے, اور 2-4 نفیس لوگ سندھ کابینہ میں نہیں ہونے چاہیے کیا؟ دیکھو سر جی, آپ کو یاد ہوگا جب میں نے لالو کھیت میں جلسہ کیا تھا, وہاں کیا تھا, میں نے کہا بھی تھا کہ ٹنکی گراؤنڈ میں جی لالو کھیت نزدیک, کہ میں نے کہا بھی تھا کہ خان صاحب جو ہے وہ ایک اور انکل الطاف ہے, اور PTI ایک قسم کا نیا MQM ہے, نیا نہیں تو پرانا MQM ہے, بیکاز جو طریقہ کار وہ اپناتے ہیں, جس طریقے سے کراچی آپ سب کو یاد ہے, ہمیں ہر دوسرا دن اسٹرائک, زبردستی سے دکانیں بند کرنا, ٹرانسپورٹ بند کرنا, اس شہر کو ہاسٹیج رکھنا, اور اسی طریقے سے خان صاحب نے اسلام آباد کو ہاسٹیج رکھا. خان صاحب کی سیاست یہی رہا ہے, اور آج وہ بات خان صاحب نے خود کیا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ obviously MQM میں جیسے کہ ہر سیاسی جماعت میں اچھے لوگ ہوں گے, لیکن یہ دونوں یہ PTI کے لیے بھی اور MQM کے لیے بھی نقصان دہ ہوگا. اور میں بھی چاہتا ہوں کہ MQM میں بہتری آئے. یہاں کراچی میں ان کے ووٹرز ہے, ان کے کنسٹیٹیوئنٹس ہے جو آج کل they feeling neglected, they're feeling that there is a lack of leadership. اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو کراچی کے عوام اور پاکستان کی عوام کو آؤٹ ریچ کرنا پڑے گا, بیکاز یہ جو حکومت کے allies ہے یہ عوام دشمن حکومت چلا رہے ہیں. ان کے معاشی پالیسیز آپ سب کے سامنے ہیں. آتے ہوئے عوام مہنگائی کی سونامی میں ڈوب رہے ہیں, گیس مہنگی, بجلی مہنگی, کھانے پینے کے اشیاء مہنگا, سب کچھ مہنگا, یہاں تک کہ دوائیاں مہنگا. تو یہ نقصان دہ ہوگا اگر PTI اور MQM الیکشنز اکٹھے مل کے لڑیں گے, تو یہ سب کچھ ان کا پرفارمنس میں, ان کا کریڈٹ میں جائے گا. بیرسٹر فیروز نسیم کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کا اینٹی کراچی اور اینٹی اربن اسٹینڈ ہے. نوکریوں میں خاص طور پر صرف سندھیوں کو کنسیڈر کیا جاتا ہے اور باقی لوگوں کو, باقی کمیونٹیز کو نظر انداز کیا جاتا ہے. دیکھو, میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی نہ صرف واحد نظریاتی جماعت ہے, نہ صرف واحد وفاقی جماعت ہے.
मगर कोई भी हम पे इस किस्म का इल्ज़ाम नहीं लगा सकते हैं। हमारे लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए there's no such thing as caste, creed और religion। हमारे लिए हर पाकिस्तानी एक है, हर शहरी एक है, और हम इस पे बिल्कुल ना डिस्क्रिमिनेट करते हैं। और मैं समझता हूँ कि मुर्तज़ा वहाब साहब ने खुद इन झूठे इल्ज़ामात को अच्छा तरीके से मीडिया पे बेनकाब कर दिया। उसने फैक्ट्स और फिगर्स के साथ ये झूठे प्रोपेगेंडा का मुकाबला किया और दिखाया कि हमारे तरफ से इस किस्म का कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं है, कोई फेवरेटिज्म नहीं है। हाँ, ये MQM का रवायत रहा है। हाँ, ये मुशर्रफ और ऑब्वियसली मुशर्रफ की टीम से ताल्लुक़ रखने वाले लोग वही सोच रखेंगे, उनका रवायत रहा है। मगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा रोज़गार दिया, पूरे मुल्क को रोज़गार दिया है। कराची से लेकर खैबर तक रोज़गार दिया है। आप फाटा जाए, हम फाटा को रोज़गार देते हैं। आप गिलगित जाए, हम गिलगित को रोज़गार देते हैं। ऑब्वियसली हम अपना कराची को क्यों नहीं रोज़गार देंगे। जापान से कायम है सर, जापान से वेरी इंटरेस्टिंग। मैं फ्रांस सिटी के मैं को रिप्रेजेंट करता हूँ, कॉलमिस्ट हूँ। मेरा सवाल ये कि नून लीग के 3 दफ़ा वज़ीर आज़म रहे, उनके साथ भी बड़ी इंतकामी कार्रवाइयाँ हो रही हैं, पीपल्स पार्टी के साथ भी बड़ी इंतकामी कार्रवाइयाँ हो रही हैं, और दोनों के साथ अलग अलग हो रही हैं। तो ऐसा नहीं हो सकता कि पीपल्स पार्टी और नून लीग दोनों इत्तेहाद आगे चल के इत्तेहाद करके साथ इस नैब के खिलाफ या इसके खिलाफ बात करें। जहाँ तक इंतकामी कार्रवाई का बात है, ये ना सिर्फ नून लीग या पीपल्स पार्टी के लिए है। पाकिस्तान तरीके इंसाफ का कोई टॉलरेंस नहीं है किसी भी किस्म का क्रिटिसिज्म का। आपका इदारा से मीडिया में भी जो प्रेशर, जो फाइनेंशियल स्क्वीज, जो क्रिटिक्स को नौकरी से निकालना, जो NGOs में, नॉन गवर्नमेंटल सेक्टर्स में, सिविल सोसाइटी पे प्रेशर डालना, बैन करना, मैं समझता हूँ कि ये यूजुअली इस किस्म की जो रवायत होता है, इस किस्म का जो लो टॉलरेंस होता है, वो डिक्टेटरशिप्स में होते हैं। लेकिन खान साहब इज़ ऑब्वियसली इनसिक्योर। खान साहब को पता है कि वो सिलेक्टेड हुकूमत है और उसके ऊपर भी 6 वोटों का बना हुआ हुकूमत है। तो वो समझ रहा है कि मैं अपने पूरा अपोजिशन को जेल में डाल के एक क्लियर ईजी पाथ बना सकता हूँ उसके लिए। लेकिन ये उसका गलत फहमी होगा। हम जेल के अंदर और जेल के बाहर भी उनका सियासी ज़िंदगी को मुश्किल करेंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी कराची में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उन्होंने कराची में खुसूसी